السلام علیکم دوستو، میں ہوں حذیفہ خان اور آپ دیکھ رہے ہیں سپر انڈین بلاگر۔ دوستو، آپ لوگوں کی فرمائش پر ایک بار میں پھر حاضر ہوا ہوں ایک چھوٹی سی ویڈیو لے کر کے۔ دوستو، جیسا کہ میں آپ لوگوں کو پہلے ہی بتا چکا تھا کہ میرے یہاں مہا شیوراتری کا میلہ لگتا ہے، تو ہمارے گاؤں کے پاس میں ایک گاؤں ہے ڈگیسر ناتھ، وہاں یہ میلہ لگتا ہے، تو میں بچپن سے ہی جاتا رہتا تھا، تو آج میں پھر وہیں جا رہا ہوں میلے میں۔ چلیے، ہمارے ساتھ آپ بنے رہیے اور پوری ویڈیو دیکھیے گا، انشاءاللہ مزہ آئے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر کرنا نہ بھولیے گا، اور جو لوگ میرے چینل پر نئے آئے ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔